تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ मुर्गी काटूंगा, देखने में क्या मुर्गी कर रहा काटे हूँ, हुए। ये देखने क्या में है? क्या कर रहा हूँ। ये क्या है? इतनी सारी पालक। हाँ तो खुद से तो काटी नहीं गई, ये देखो ये एक एक, ये पता कैसे काट रही है, ये पता कैसे काट रही है, ऐसे उठा रही है, एक एक पत्ता उठा रही है और यूं एक एक काट रही है। हाँ तो कभी काटी नहीं तो पता कैसे होगा कि पालक कैसे होती है, साफ कैसे होती है। तो भाई आज हम आपको बताते हैं पालक काटने का तरीका। ओ जी जी जरूर। भाई इसको पहले ऐसे पकड़ो, ये फिर दूसरी पालक उठाओ, उसको फिर यूं रखो, ये बराबर ये चीज़ रहो, ये चीज़ बराबर बराबर रखते जाओ, ये रखते जाओ, ये रखते जाओ, उठाते जाओ रखते जाओ, उठाते जाओ रखते जाओ। जब ये पूरी एक गट्ठी बन जाएगी फिर, और इन मैडम साहब तो कटे नहीं रहे कुछ। हाँ तो आप कभी किया नहीं तो कैसे पता चलेगा कि इतनी सारी पालक कैसे कटिंग होती है, ऐसे बनाना क्या है ये तो पता चले। आज बन रहा है पालक गोश्त, राइट? पालक गोश्त। चले नया एक्सपेरिमेंट करते हैं और देखते हैं कि कैसा बनता है पालक गोश्त। अम्मी बनाती हैं और आज इनसे कह रहा हूँ कि आप बना कर दो आज हमें। हाँ मुझे तो पालक की कटिंग करने नहीं आ रही है, तो सोचे कि कैसा बनेगा पालक गोश्त। तुम्हारे घर में पालक कितनी आती है? हमारे घर में पालक बस इतनी सी आती है, वो भी बहुत मुश्किल से, सालों में महीनों में आ गई तो आ गई इतनी सी पालक। और बेटा ये पंजाबी देसी फैमिली में आए हुए हो तुम, यहाँ पे ना सब यही हरी हरी सब्जियाँ चलती हैं ज़्यादा। तो चलिए ट्राई करते हैं आज ये पालक। उप्स कितनी मजदूरी है ये वेजिटेबल कर लो, कटिंग करने में। इतनी गट्ठे बना लो जितनी बनानी है ऐसे, या तो इसको यूं भी तोड़ सकते हो, यूं करके कि क्रिस्पी वो ताज़ी है तो यूं टूट सकती है। वाह ये देखो ये यूं टूट जाएगी, अगर यूं नहीं टूट रही तो इसको रखो यहाँ और चला दो इस पे छुरी। ये सबसे इजी तरीका। ये तुम्हारा हो गया, ये मेरा हो गया, ठीक है। ये तो घास फूस है ना, है तो इससे ताकत आती है ना, तुम्हें ताकत खत्म हो गई है ना। कोई नहीं, ये इतना मुझे पता है, ये सब फेंकने का होता है। कोई नहीं, फेंकने का होता है। ये रख, अच्छा ऐसे मुझे ये कटिंग करने आती है, कटिंग मैं करती हूँ। चलो यार चले आप ये वीडियो बनाए और मैं कटिंग करूंगी। लाओ कटिंग करो, देखते हैं कैसे कट करती है। वाह भाई वाह, कट करना तो आता है। और नहीं तो क्या, आपको क्या लगा कि मुझे कुछ नहीं आता क्या? ये किसने सिखा दिया? बस सिखा दिया, मम्मा से सीख कर आई हूँ मैं सब कुछ। शेफ है मेरी मम्मा भी। ओहो क्या है? शेफ। शेफ है? शेफ शेफ नहीं शेफ। शेफ, अच्छा शेफ। और नहीं तो क्या। चलो कभी तुम्हारी मम्मा को हमारी मम्मा का मुकाबला करवाते हैं। ये देसी मॉम टू नहीं, सराय की मॉम टू मेमन मॉम। हाँ ये ठीक है, सराय की मॉम टू मेमन मॉम। फिर देखते हैं किसकी कुकिंग सबसे बेस्ट। ऐसे कुछ भी हो जाए, मॉम की कुकिंग हमेशा बेस्ट ही होती है। ये बात तो है, चाहे हम जितनी भी कोशिश क्यों ना कर लें, लेकिन मॉम से बेस्ट हम लोग कभी भी कुकिंग कर ही नहीं सकते। सही बात है। मॉम के हाथ के खाने में जो जायका है ना, वो हम लोग कभी नहीं ला सकते। इसको ऐसे और एक और करना है या नहीं, बस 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 बस। अच्छा लो अब तो कर लोगी ना? कोई नहीं, सब मैं करूँ, ये आप करके दोगे, कटिंग मैं करूँगी। चलो वाह और नहीं तो क्या, सुन्नत रसूल अपना है। सुन्नत रसूल अपना है। मैं इतनी मेहनत हमने अपनी अम्मी के साथ करवा ली होती ना तो आज हमें जन्नत दिख रही होती है सपनों में। ओ माय गॉड, देखे इसीलिए बोलते हैं ना शादी से पहले काम करना चाहिए, तो वरना शादी के बाद ये होता है। कोई नहीं, शादी के बाद ये होता है, ये जिनसे कटिंग नहीं होगी हो पा रही। देखे कितनी प्यारी कटिंग की है मैंने। गाइस अब खुद बताएं, अच्छी कटिंग नहीं की क्या मैंने? तो मजदूरी करना चले, ये हो रही है फुल मजदूरियाँ। मजदूरी करना इसको बोलते हैं, उसको थोड़ी बोलते हैं। एक एक छांटी करना। और तुम्हें तो फिर 2 दिन लग जाते एक एक करने के सही बात है, अगर मैं ये करने बैठूं तो मुझे तो 2 दिन लग जाए, 2 दिन के बाद मैं इनको बासी सब्जी खिलाऊं लगता है। साग भी ऐसे बनता है। अच्छा, साग किस किस को साग पसंद है ज़रा कमेंट्स करके बताएं। साग किसको पसंद नहीं है ये बोलो यार, हम जैसे लोगों को नहीं पसंद होता, आप ज़रूरी थोड़ी कि सबको पसंद हो। अब हम फास्ट फूड खाने वाले कहाँ फंस गए हम आके? ये तो मुझे कहना चाहिए ना, ये तो मेरा डायलॉग है। फास्ट फूड खाने वाली लड़की को घास फूस खिला रहे हो, अब मैं तो ऐसा बोलूंगी ना। घास फूस, हाँ, जैसे फास्ट फूड तो कभी खाए नहीं है ना, हर रोज तो रात को क्या खा रही होती है? फास्ट फूड, और नहीं तो क्या। ये कॉम्बिनेशन है ना, मतलब जब जाहिर सी बात है मेमन और पंजाबी में शादी की है
تو ایسا ہونا چاہیے نا, دونوں ڈشز سامنے ہونی چاہیے, فاسٹ فوڈ بھی ہونا چاہیے اور یہ بھی ہونا چاہیے. چلو یہ سے اٹھا کے پہلے یہ باسکٹ میں ڈال دو نا. چلو پکڑو. ٹھیک ہے, یہ سے میں کٹنگ کروں گی, جب تک آپ اس ان سب کو یہ کریں. تو چلے گائس, اب ملتے ہیں یہ ساری کٹنگ کرنے کے بعد. پالک کٹ ہو گئی. جی پالک کٹ ہو گئی ہے. اب یہ یہاں کی تھوڑی سی صفائی کر لیں, اس کے بعد پالک کو واش کرتے ہیں. اور یہ اب کچرا کس کو ڈالیں یار, پنجاب وجاب تو ہے نہیں کہ بکریوں کو ڈال دو. ڈسٹ بن میں جائے گا اور کیا, یہاں تو ڈسٹ بن میں ہی جاتا ہے کچرا. ورنہ پنجاب میں ہوتے تو کس میں مرغیوں کو ڈال دیتے, بکریوں کو ڈال دیتے ہیں. پنجاب میں مرغیاں اور بکریاں, اور نہیں تو کیا. یہ تو شوقین ہے, یہ تو سمجھ لو گھاس پھوس ہی ہے. یہ ابھی یہ یہاں کراچی کی پالک تو بس ایسے ہی ہے. دیسی پالک کھلائیں گے کبھی تمہیں, تم چلنا پنجاب. صحیح, بہت جلدی پنجاب جائیں گے انشاءاللہ. انشاءاللہ. اب کیا کریں گے اس کا؟ اس کو پہلے پانی سے اچھے سے واش کریں گے. تھوڑا سا جگہ دے تو میں ذرا یہ صفائی کر لوں پہلے. اچھا, وہ بڑی صفائی پسند نہیں ہے. اور نہیں تو کیا. اچھے سے واش, دیکھیں اچھے سے پالک کو دھوئیں گے تاکہ اس میں سے جو مٹی اور گندگی وغیرہ وہ سب نکل جائے. اور صرف اس کو ابھی ایک بار نہیں دھونا ہے. جب اس کو ہلکا کر یہ دھل جائے گی نا, تو پھر اس پتیلے میں پانی بھرنا ہے اور اس میں تھوڑی سی ہلکی سی ہلدی ڈالیں گے اور اس کو 5 منٹ بھگو کے رکھیں گے. ہلدی کیوں ڈال دیو؟ یہ اس سے اسمیل, مطلب جمس وغیرہ آئی تھنک اس میں ہوتے ہیں تو نکل جاتے ہیں ہلدی سے. یہ مما نے ڈالا ہے. تو چلیے اب اسے اس پتیلے میں ڈال دیتے ہیں اور تھوڑی دیر. ہلدی کیوں ڈالی تھی؟ وہ شور تھا, سمجھ نہیں آئی ہوگی. ہلدی کیوں ڈالی؟ ہلدی اس لیے ڈالی تاکہ جو جمس وغیرہ ہو نا وہ سب نکل جاتے ہیں جیسے پالک میں. اچھا, ہائیجین پالک بن رہی ہے بھائی گھر میں, ہائیجین پالک. او مائی گاڈ. یہ ممی کرتی تھی اس طریقے سے کہ پالک 5 منٹ ہلدی میں ڈپ کر کے پالک رکھ دیتی تھی. اچھا, ہلدی کے پانی میں. جب تو میں بولوں ذائقہ کیوں نہیں آتا پالک کا, جو پالک کا ذائقہ ہوتا ہے نا وہ کیوں نہیں آتا. دیسی موم جو بناتی ہے نا پالک, آہا. مطلب وہ نہیں ڈالتی, ڈپ بھی نہیں کر کے رکھتی پانی میں. نہیں, پانی میں تو ڈپ ہوتی ہیں, پھر وہ یہ نہیں ڈالتی اچھا ہلدی وغیرہ. صحیح. اب اسے 5 منٹ کے لیے ایسے ہی چھوڑ دیں گے. یہ کیا ہے؟ یہ پیاز رکھنا, پیاز رکھنا, اس کے ساتھ رکھنا پیاز. رکھو تو صحیح. یہ کیا ہے؟ یہ ایک بڑا پیاز ہے, اس کے 2 بچے ہیں. اور نہیں تو کیا, ننے منے بچے. یہ ممی ہے اور یہ 2 بیبی ہیں ان کے. پپا کہاں گئے ان کے؟ پپا جاب پہ گئے ہوئے ہیں. اچھا, پپا جاب پہ گئے ہیں. اور نہیں تو کیا. صحیح ہے. یہ کٹ ہو رہا ہے. اچھا, ایک چھری ہے, چھری ہونے کے باوجود بھی یہ رکھا ہوا ہے. اس سے کیا کرو گی؟ اس سے مجھے یہ جنجر کٹنگ کرنا ہے. اچھا, جنجر کٹنگ کرنے میں, بولے اس سے پیاز کٹنگ کرو گی. نہیں زیادہ نواب آ گئی ہو نا. اچھا نہیں, اس سے جب گول شیپ میں کٹنگ کرنی ہوتی ہے نا تو اس سے بھی کٹنگ کرتے ہیں پیاز. اچھا, ہاں نہیں, یہ بھی صحیح ہے. اب یہ آپ کو دکھا رہے ہیں آج ہم ہائیجین پالک بن رہی ہے. پالک گوشت. گوشت بھی کتنا مہنگا ہوا ہے. کتنے کا ہوا ہے؟ بس مہنگا ہے بھائی. ہمارے پاس تو گوشت ہے 800 روپے کلو. آپ لوگوں کے پاس گوشت کیا کلو ہے؟ میں بیف. اور ان پنجاب بولتے ہیں اس کو کٹے کا گوشت. کٹے کا گوشت کٹا بولتے ہیں نا. کس کو؟ بھینس کو. بھینس, گائے بھینس کو جو بولتے ہیں, مطلب دونوں کو کٹا بولتے ہیں, کاؤ کو اور بفیلو کو. وہاں پہ مطلب کس چیز کا گوشت استعمال کرتے ہیں؟ بھینس کا بھی استعمال کر لیتے ہیں کیا ولیج میں؟ نہیں زیادہ تر گائے اس کا ہوتا ہے, گائے ہوتی ہیں. بھینسوں کو تو بڑا کرتے ہیں اس کے لیے, دودھ نکالنے کے لیے. آج کل دودھ کی پرائس بھی تو اوپر جائی ہوئی ہے. ہاں یہ تو ہے. دودھ بھی ہونے والا 155 روپے.
آپ لوگوں کے علاقے میں دودھ ابھی کیا کلو چل رہا ہے کمنٹ کر کے بتائیں تاکہ پتہ تو چلے. اور بھائی یہ بھی بتا دو کہ کون کون کہاں سے ہمیں دیکھ رہا ہے, کون کون کس علاقے سے دیکھ رہا ہے, تاکہ آتے جاتے بندہ چائے پی لیتا ہے. اوہ مطلب لوگ کچھ کریں نہیں, بس کمنٹس کرتے رہے ہم لوگوں کو نا. اور نہیں تو کیا. یہ بھائی کیا بن رہی ہے آج؟ ہائیجین پالک. ہائیجین پالک. یہ ہلدی ڈالی کیوں ہے تم نے پالک میں؟ ہاں تو ڈلتی ہے نا اس میں. اچھا چلو ابھی اب آپ سے ملتے ہیں تھوڑی دیر کے بعد. واہ تو یہ پالک میں نے اس میں ڈال دی, یہ گوشت بھی اس میں ڈال دیا ہے, مسالہ بھون کے گوشت پالک سے میں نے بھونا تھا اور پھر ڈالا ہے. تو دیکھیں اب یہ ذرا پانی جل جائے پھر ٹیسٹ کرتے ہیں کہ کیسا بنا ہے. اس میں بہت سارا پانی ہے, بہت زیادہ پانی ہے. پورے کراچی کو پانی یہیں سے سپلائی ہوتا ہے. یہ خود ہی نکلتا ہے نا پالک میں سے پانی. وہی اچھا والا پانی میں نے ایکسٹرا کچھ بھی پانی نہیں ڈالا ہے اس کے اندر. اچھا ہاں بس اب یہ اندر ہی اندر پکے گی. چلے بھائی دیکھیں ماشاءاللہ یہ پالک اور یہ گوشت ریڈی ہو گیا. پالک گوشت ماشاءاللہ زبردست لک دے رہا ہے. تو چلیے گائس اب ہم انجوائے کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں کہ یہ ساگ کیسا بنا ہے. ابھی اذانوں کا ٹائم بھی ہو گیا تو اب ویڈیو بناتے وہ کھانا بناتے ٹائم لگ گیا. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ بہت زبردست بنا ہے. اب آپ سے ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, اور تب تک کے لیے اللہ حافظ. اور ویڈیو اگر اچھی لگی ہو تو بھائی ویڈیو کا بٹن کالا ہوا اس کو نیلا کر دو دبا کے, اور ہمارے چینل پر نئے ہو بالکل, اور ہمارے چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب بھی کر دیں. اللہ حافظ.